اس زمن میں بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے ذرا ذرا سی بات پہ قسم کھاتے ہیں، حالانکہ قسم تب کھائی جائے جب ضرورت ہو، مخاطب یقین نہیں کرتا ہے بغیر قسم کے، اور بغیر وجہ کے قسم کھانا جھوٹے کی علامت ہے، یا بڑی بڑی قسمیں کھانا، الحلاف کذابو، زیادہ قسمیں کھانے والا جھوٹا ہوتا ہے. ولا تجعل اللہ عرضۃ لایمانکم، مت بناؤ اللہ کو نشان اپنی قسموں کے لیے، ان تبرو کہ احسان نہ کرو، وتتقو تقوی نہ کرو، وتصلحو بین الناس اور اصلاح نہ کرو لوگوں کے درمیان. اگر کیسے غلط قسم کسی نے کھائی تو کفارہ دے دے، 10 مسکینوں کو 2 وقت کھانا کھلائے. آگے آ رہا ہے سورہ مائدہ میں، لیکن نیک کام بحال رکھو. واللہ سمیع علیم، اللہ سننے جاننے والے ہیں. لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، نہیں پکڑتا ہے تم کو بیہودہ قسموں سے، منہ سے اچانک نکل واللہ یا باللہ یا تاللہ، یا وہ ماضی کی قسم کھا رہا تھا سمجھتا تھا سچا ہوں غلط نکلا. اس کو ایمان لغو کہتے ہیں. ولیکن یؤاخذکم، لیکن پکڑے گا تمہیں، بما کسبت قلوبکم، وہ جو قسم کرتے ہیں تمہارے دل سے تم جو قسم کھاتے ہو غلط ہے، جھوٹی ہے، اس پر گرفت میں آؤ، منعقد وہ بھی ہو جائے گی اور اس کی سزا دینی پڑے گی، کفارہ بھگتنا ہو. واللہ غفور حلیم، اللہ بخشنے والا بردبار ہے.